لوگ کہتے ہیں کہ ناپاک اور گندا رہنے کی وجہ سے جن آتے ہیں. سوال یہ ہے کہ یورپ والے لوگوں پر یہ جن کیوں نہیں آتے؟ سوال یہ ہے کہ آپ یورپ گئے ہیں؟ سوال یہ ہے کہ آپ یورپ گئے ہیں؟ میں تو یورپ میں جب اسکائپ پر علاج کرتا ہوں نا, ابھی پرسوں چوتھ کی بات ہے, آپ کے جماعت کا بہت بڑا آدمی ہے اس کے اندر, اپنا ریاض کے اندر, میں نے اس کے بیٹے کو جب اسکائپ پہ چیک کیا تو وہ حاضر ہو گیا جن, وہ انگریزی بول رہا تھا. ہاں جی, وہ کوئی ان پڑھ بندہ نہیں تھا, وہ لائڈ ہے. اور پھر یورپ میں میں رہا ہوں, میں نے فرانس میں بھی زندگی گزاری, جرمنی ہالینڈ میں بھی. یہ کون بولتا ہے وہاں جن نہیں ہوتے؟ کیوں نہیں ان کو پکڑتے؟ کبھی گئے ہیں آپ؟ جتنی ہارر فلمیں وہ بناتے ہیں آپ تو بناتے بھی نہیں ہیں, وہ سچی فلمیں بناتے ہیں. اس میں میرے پاس میرے موبائل میں ایک تصویر ہے, آج بھی ایک بچی لندن سے میرے پاس آئی ہوئی ہے, گھر میں انہوں نے تصویر بنائی تو کوئی نہیں تھا وہاں پر. انہوں نے بچی بہت پڑھی, قرآن کو تجوید سے پڑھتی ہے, ترجمے سے پڑھتی, اتنی نیک فیملی کے شرم آتی ہے مجھے ان کے باپ کو دیکھ کر, ماں کو دیکھ کر, اس بچی کو دیکھ کر, کہ اتنا لندن میں رہ کر اتنے وہ معزز اور اتنے اسلام پر پابند. صرف انہوں نے گھر میں اپنے, اچھے امیر لوگ ہیں, اپنے گھر میں جہاں بات تھا بات کو توڑ کے دوسری جگہ کیا, اس بچی کا وہاں کمرہ بنا دیا. کمرہ بنانے کے بعد جب وہ بچی وہاں سونے لگی تو اس کو تکلیف ہوگی, کزنیں آئی ہوئی تھی دوسری مانچسٹر وغیرہ سے, تو وہاں وہ تصویر بنا رہی تھی, تصویر میں وہاں ویسے کچھ نہیں تھا, جب تصویر میں دیکھا تو وہی وہ جو بتاتے ہیں نا حضرت ایوب انصاری رضی اللہ عنہ, کہ میں نے جانور نما بندہ دیکھا, وہ میرے پاس ابھی موجود ہے ادھر تصویر. میرے بھائی جن ہر جگہ ہیں, یہ آپ کو غلط کہا جاتا ہے کہ ادھر کیوں نہیں ہے, ادھر وہ کچھ ہے تم تصور بھی نہیں کر سکتے.